बात करते हैं हमारे साथ स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर इरफान कादर साहब मौजूद हैं। इरफान कादर साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर पहल तो बता दीजिएगा कि एक तो एफआईए को इन्वेस्टिगेशन भी दी गई है लेकिन वजीर कानून इसे ओपन एंड शट केस करार देते हैं और कन्विक्शन का भी बड़े वसूख से कहते हैं। क्या ये तजाद नहीं है? नहीं, क्या आवाज में नहीं आई? क्या किस चीज का तजाद आप कह रही हैं जी? सर एक हाथ पे ये कहते हैं कि एफआईए तफ्तीश करेगी साइफर केस की, दूसरे हाथ पे कहते हैं ओपन एंड शट केस है। एफआईए के जो हुकूमत इज वेरी मच वॉचिंग ओवर इट, वजारत दाखिला के अंडर आता है और उसके बाद वजीर कानून का ओपन एंड शट केस कहना, क्या ये तजादात या एक प्रीसेट माइंड का अंदिया नहीं देता? नहीं, तजाद नहीं है। ये तो एक बादियो नजर में एक व्यू होता है, वो उन्होंने लिया है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि तफ्तीश जो है वो नहीं होगी और मजीद शवाहिद जो है वो इकट्ठे नहीं किए जाएंगे। ऑब्वियसली इन्वेस्टिगेशन होगी, फैक्ट्स मजीद भी अनअर्थ होंगे और जब केस जितना भी स्ट्रांग बन सकता है उसको बनाया जाता है। वंस इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि भाई अब ये ट्रायल वर्दी है तो फिर मामला ट्रायल पे चला जाता है। मुझे प्रोसेस जरा हमारे नाजरीन को आगाह करने के लिए बताइएगा कि अब एफआईए तफ्तीश करेगा, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई शुरू हो गई है, नहीं हुई, क्या प्रोसेस एग्जैक्टली? मेरे नजदीक यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात हुई है ना वो ये हुई है कि एक तो साइफर जो था उसको ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की तो खैर वो खिलाफ वर्जी है ही है, लेकिन उसको जिस तरह से ट्विस्ट किया गया, जिस तरह से डिस्टॉर्ट किया गया, जिस तरह से उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उसका जिक्र किया गया और फिर कोशिश ये की गई कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को किसी तरह से पसे पुश डाल दिया जाए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग रोक दी जाए और एक जो माइनॉरिटी ग्रुप है वो उसको मुसल्लत कर दिया जाए यहाँ पे कौमी असेंबली में और उसकी हुकूमत जो है वो कायम रहे और जो मेजॉरिटी है कौमी असेंबली में उसको वोट भी ना करने दिया जाए। तो इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि ये फ्रॉड है ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन। एक जज की ये भी राय थी कि ये फ्रॉड है ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन। तो जब कॉन्स्टिट्यूशन से आप फ्रॉड करेंगे तो इसका मतलब है कि आप आइन को पसे पुश डालते हैं, आइन को उठा के फेंक देते हैं। तो ये मामला जो हाई ट्रीजन जो है ना वो ज्यादा इसमें मुझे लग रहा है कि रेलेवेंट होगा। सर ये वो तो एक और मामला हो गया, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ गया। बहुत वक्त था आपकी हुकूमत के पास कि हाई ट्रीजन एक्ट को इनिशिएट करना चाहते या दस्तूर की खिलाफ वर्जी हुई है तो ये काम कर लेते। 15 माह गुजर गए, आपने ये नहीं किया, मगर अब तो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत साबिक वजीर आजम को ट्राई करने की बात हो रही है, खुफिया मामला को पब्लिक करने की बात हो रही है। इसके एवज क्या क्या सबूत चाहिए होंगे? एविडेंशरी जो तमाम मवाद है वो किस तरह इकट्ठा किया जाएगा? देखें, कुछ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस आ गया है, कुछ यहाँ पे आजम खान साहब जो है वो भी वादा माफ गवाह बन गए हैं और काफी corroboration मिल रही है उनकी गवाही के अलावा इन सारे फैक्ट्स को। और उसके बाद ये 9 मई के वाकयात भी आ गए हैं। तो ये सारा कुछ अगर आप सम अप करें तो इस पे क्या आप कंक्लूड करेंगे? यही कंक्लूड करेंगे ना कि कानून को और आइन को अपने हाथ में लेके खिलवाड़ की जा रही है और अपने आप को एक गैर आईनी तरीके से मुसल्लत किया जा रहा है और रियासत जो है उसको उससे खिलवाड़ किया जा रहा है। और आइन में तो लिखा है कि लॉयल्टी टू द स्टेट इज द फोरमोस्ट ऑब्लिगेशन ऑफ एवरी सिटीजन। रियासत को तो जो दर्जा दिया गया वो आइन से भी ऊपर है, वो कानून से भी ऊपर है। तो रियासत को जब आप रियासत के खिलाफ हो जाएं तो उससे ज्यादा क्लियर कट केस क्या हो सकता है? ये सर 2-3 सवालात हैं, अगर आप इफ यू वुड बेयर विद मी। नंबर 1, एक तो मिसप्लेसिंग ऑफ द साइफर एक और इशू है जिसपे वजीर कानून ने कहा 2 साल की सजा हो सकती है। एक उसको पब्लिक करने की बात है, उसके लिए भी गवाह चाहिए होंगे कि किसको दिखाया एक्चुअल साइफर, ना सिर्फ उसके कॉन्टेंट्स वर्बैटम मगर किसको दिखाया गया। इसके अंदर सहाफी भी हो सकते हैं जो गवाही दे। मगर सर इसके साथ साथ आपने आजम खान का जिक्र किया। एक खबर यह भी है कि आजम खान का बयान मुबैना तौर पर सीआरपीसी की दफा 164 के तहत मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड किया गया है, लेकिन आमतौर पे एज यू बेटर नो, आप वकील है सर, कि एक गवाह एक मुश्तिल शख्स या फिर एक नहीं, कोई गवाही की इतनी जरूरत इसमें नहीं है, मैं नहीं समझता, क्योंकि ये साइफर की बातें तो खान साहब ने खुद की हैं और ये तो एडमिटेड फैक्ट्स हैं। ये सारे फैक्ट्स जो हैं ये सामने नजर आ रहे हैं तवातर के साथ और ये जो एडमिटेड फैक्ट्स जो हैं इनको थोड़ा ही प्रूव किया जाता है। नहीं, मैं तो आपसे कह रही हूं कि एक्चुअली वो दिखाया है या उसके कंटेंट्स डिस्कस किए, ये दो अलग अलग चीजें हैं या इट्स वन एंड द सेम थिंग? देखें, साइफर जो है उसके जो
کانٹینٹس ہیں وہ تو منظر عام پہ آ چکے ہیں اور وہ کانٹینٹس سب کو پتہ ہے کیا ہے, لیکن وہ کانٹینٹس ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ سے ہٹ کے اس پہ بات کی گئی ہے. اس میں تو یہ کہا گیا نا کہ ایک ملک نے, امریکہ نے کچھ خدشات کا اظہار کیا ہے جہاں تک حکومت کا تعلق ہے, لیکن یہ کہنا کہ امریکہ نے یہاں کے لوگوں کے ساتھ مل کے حکومت جو ہے الٹا دی ہے اور یہ ساری سازش کے ذریعے, ایسی چیز تو سائفر میں نہیں ہے نا جی. سر مبینہ طور پہ تو سائفر کے اندر ووٹ آف نو کانفیڈنس کو یقینی بنانا, اس کو کامیاب کرنا, وگرنہ اس کے سنگین نتائج مرتب ہوں گے, یہ سب بھی تھا مبینہ طور پر, کیونکہ دیکھا تو ہم میں سے کسی نے نہیں مگر یہ بتایا گیا. تو اس کو تو ویلیڈیٹ کیا ایز بلیٹنٹ انٹرفیئرنس تب کی نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے. یہ چیز نہیں ہے اس طرح کی کہ اب نو کانفیڈنس لے آئیں. سر یہی تو بتایا گیا, میرا مطلب اب سائفر بھی دکھایا جائے گا, ایف آئی اے اس کو دیکھے گا. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ جو بتایا گیا نا یہی تو غلط بتایا گیا نا, اسی کے ذریعے تو کانسٹیٹیوشن سے کھلواڑ کیا گیا, اسی لیے تو ہائی ٹریزن. اب اس کو ڈی کلاسیفائی کیا جائے گا پھر سر؟ بہت ساری تو اس کی باتیں اب آ رہی ہیں, اس کو ڈی کلاسیفائی میرا خیال ہے کافی ساری چیز کے کانٹینٹس تو یہاں ہو چکے ہیں اس وقت. نہیں سر, بیکاز اٹس یور ورڈ اگینسٹ پی ٹی آئیز ورڈ, تو پھر آپ ڈی کلاسیفائی کریں اور رکھ دیں سامنے. اب اس کے بارے میں خود اس وقت نہیں کہہ سکتا کیونکہ میری کسی سے بات اس پہ نہیں ابھی ہوئی, تو اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہوں گا. اور سر دیکھیں نا, میں جو 164 کی بات کر رہی تھی, اب یہ بیان مبینہ طور پر ریکارڈ کیا گیا ہے, لیکن یہ دفعہ 161 کی طرح تو ہے نہیں, ایز یو بیٹر انڈرسٹینڈ. جدھر پولیس کسٹڈی میں ہو آپ یا تفتیشی افسر گواہ جو ہے وہ بیان ریکارڈ کرے, ادھر تو گواہ کے دستخط بھی درکار نہیں ہوتے, جبکہ ضلعی عدالت کا یہ کہنا ہے کہ کسی بھی جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے بیان ریکارڈ نہیں کیا گیا, لیکن اس بات کا امکان ہے کہ شاید کسی ایگزیکٹو مجسٹریٹ کے سامنے بیان ریکارڈ کیا ہوگا. دا پوائنٹ از وی ڈونٹ نو, نو بڈی نوز. اعظم خان سے جڑا یہ مطلوبہ بیان ابھی تک ضلعی عدلیہ کے سامنے پیش نہیں کیا گیا, جو ہم نے معلومات اکٹھی کی ہیں, لیکن وزیر داخلہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اعظم خان کا کوسار تھانے میں اپنا بیان ریکارڈ انہوں نے کروایا ہے. اب دونوں اطلاعات کی ابھی تک تصدیق تو نہیں ہوئی عرفان قادر صاحب. سو یا تو وہ مجسٹریٹ والا آفیشل سٹیمپ کے ساتھ, مجسٹریٹ کے نام کے ساتھ وہ چیز بھی سامنے آئے, یا اعظم خان صاحب خود سامنے آئے. یہ پریمپٹیولی کیوں آپ کی حکومت نے پریس کانفرنس کر کے یہ سارا کچھ کیا ہے؟ اعظم خان صاحب نے تو اپنے بیان کو ابھی تک ڈینائی نہیں کیا نا, اور وہ وعدہ معاف گواہ کے طور پہ انہوں نے ایک بات کی ہے. سر ایکسپٹ اور یہ بھی فیکٹ ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں, لیکن اب وعدہ معاف گواہ جو ہے اس کی ٹیسٹمنی کی وہ اوتھینٹسٹی کتنی ہوتی ہے, اس پہ تو قانون شہادت کہتا ہے کہ وعدہ معاف گواہ جو ہے وہ اس پہ زیادہ آپ انحصار نہیں کر سکتے تا وقت ہے کہ وعدہ معاف گواہ کی گواہی جو ہے اس کو سپورٹ ملے اور شواہد سے اور ایویڈنس سے, اور اگر کرابوریشن مل جاتی ہے تو وعدہ معاف گواہ جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ اس کی ٹیسٹمنی ہو سکتی ہے. لیکن اگر وہ سپورٹ نہیں ملتی باقی ایویڈنس سے, سرکمسٹانشل سے یا ڈاکیومنٹری سے, تو پھر آبویسلی وعدہ معاف گواہ جو ہے اس کی زیادہ اہمیت نہیں ہوگی اس کی ٹیسٹمنی کی. ایگزیکٹلی مائی پوائنٹ سر, یو آر اے مین آف دا لیگل ورڈ, رائٹ؟ تو آپ بہتر سمجھتے ہیں اس بات کو کہ قانونی پروسیس کیا ہوتا ہے. آپ لوگوں نے پریمپٹیولی یہ پریس کانفرنس کر کے کیا مورال میں شکست دینے کی کوشش کی ہے پی ٹی آئی کی جماعت کو یا اس کے چیئرمین کو؟ کیا کرنے کی کوشش کی ہے؟ ہم سمجھنے سے قاصر ہیں کیونکہ ابھی تک ان سے رابطہ نہیں ہو رہا, نہ خاندان سے رابطہ ہو رہا ہے, نہ بھتیجا جو آن ایئر ابھی آ رہا تھا شہزاد اقبال کے شو میں, نہ وہ رابطہ کر رہا ہے, نہ وہ خود سامنے آ رہے ہیں, مگر یہ آپ نے کٹا چٹا پورا کھول دیا ہے. سو ہم شکوک و شبہات کے اندر ہی لپٹ جاتا ہے نا جب فقط 30 دن رہ گئے ہوں الیکشن کال ہونے میں. نہیں, یہ اپیرنٹلی بڑا اسٹرانگ کیس بن رہا ہے, کیونکہ میں جو بات کر رہا تھا نا, میں تو لا آف ایویڈنس کے ایک پرنسپل کی بات کر رہا تھا. وہاں پہ لکھا ہوا ہے, صاف طور پہ لکھا ہوا ہے کہ اکمپلس جو ہے ہی از انورتھی آف کریڈٹ انلیس دیر از کرابوریشن ان مٹیریل پرٹیکولرز. تو وہ میں نے بات کی ہے کہ کرابوریشن بہت ساری آ چکی ہے, بہت ساری کرابوریشن آ چکی ہے. بہت ساری کس کی آ چکی ہے وہی سمجھ رہے ہیں. دوسری بات, ایک وعدہ معاف گواہ تو ہم نے اپنے حالیہ وزیر قانون یعنی کہ اسحاق ڈار صاحب کو بھی دیکھا نا حدیبیہ پیپر ملز کے اندر, بعد میں مکر گئے, انہوں نے کہا دباؤ بہت تھا, وہ بھی مجسٹریٹ کے سامنے انہوں نے دیا تھا. میں آپ کو بتاؤں کہ اکمپلس اگر بعد میں وہ نہ بھی وہ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ کہہ دے کہ اس وقت میں نے دباؤ میں دی تھی, تو اگر وہ ریٹریکٹ بھی کر جائے تو اس کا اسٹیٹمنٹ سے ہٹنا جو ہے وہ بھی شواہد کی روشنی میں دیکھا جائے گا کہ آیا اس کی اس چیز کو مانا جائے کہ نہ مانا جائے کہ وہ صحیح ہٹا کہ نہیں ہٹا. اچھا, اور سر آخری سوال, یہ ایف آئی اے اب تفتیش کرے گی, اس میں کتنا وقت لگتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ یوزلی تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے اس طرح کی چیزوں میں, بیکاز اس پہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کی ٹرائل وردینس جو ہے وہ بالکل ان امپیچبل کریکٹر کی بنے, تاکہ جب معاملہ ٹرائل میں جائے
تو اس کی سکسیس جو ہے اس کی بہت ہائی پرسنٹیج ہونی چاہیے، تو وہ ٹائم ڈیفینیٹلی لیتے ہیں، میرا خیال ہے کچھ وقت لگے گا بھی.